الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صدق الله مولانا العظيم بزرگان محترم اور میرے عزیز دوستو اور بھائیو رمضان المبارک کے مقدس مہینے کو گزرے ہوئے کچھ زیادہ دن نہیں ہوئے جب مسلمان روزہ رکھا کرتے ہیں اور رمضان المبارک کی مختلف برکات سے فائدہ اٹھاتے ہیں یاد رکھیے کہ روزہ کچھ پابندیوں کا نام ہے عربی زبان میں روزے کو صوم کہتے ہیں اور صوم کا لغوی معنی ہے رک جانا گویا کہ روزے میں انسان پر کچھ ایسی پابندیاں عائد ہوتی ہیں جو عام زندگی میں اس پہ نہیں لگتی عام زندگی میں آپ کھا سکتے ہیں حلال چیزوں میں حلال چیزیں پی سکتے ہیں حلال چیزوں کا استعمال کر سکتے ہیں لیکن روزے کے وقت یہ تمام چیزیں انسان کے لیے ممنوع ہو جاتی ہیں تو گویا کہ روزہ کچھ پابندیوں کا نام ہے اگلی بات یہ سمجھیے کہ روزہ دو قسم کا ہوتا ہے ایک ہے چھوٹا روزہ اور ایک روزہ وہ ہے جسے ہم بڑا روزہ کہہ سکتے ہیں چھوٹا روزہ تو وہ ہے جو ہم رمضان میں رکھتے ہیں یا عام دنوں میں کوئی نفلی روزہ رکھنا چاہے ایام بیز میں یا پیر اور جمعرات کے مسنون روزے کوئی رکھنا چاہے تو ان کو ہم چھوٹا روزہ یہ نام ہم دے سکتے ہیں چھوٹے روزے کی یہ خصوصیت ہے کہ یہ طلوع صبح صادق سے شروع ہوتا ہے اور غروب آفتاب پر ختم ہوتا ہے یہ اس کا دورانیہ ہے جو مختصر ہے اسی طریقے سے اس میں کچھ چیزوں کی پابندی ہوتی ہے تو یہ ہے چھوٹا روزہ اگلے نمبر پر ایک بڑا روزہ ہے اور بڑا روزہ وہ ہے جو آپ کو پوری عمر رکھنا پڑتا ہے اور ہم اسے اسلام کا روزہ کہہ سکتے ہیں اسلام بذات خود کچھ پابندیوں کا نام ہے انسان جب ہوش میں آتا ہے جب اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی عمر میں اضافہ کرتے ہیں بالغ ہوتا ہے تو اس وقت سے اس پر کچھ پابندیاں دین لاگو کرتا ہے اور وہ پابندیاں چلتی ہیں ساری عمر پوری عمر اس انسان نے ان پابندیوں کا لحاظ رکھ کر اپنی زندگی گزارنی ہے تو آسانی کے لیے ہم اس کو بڑے روزے سے تعبیر کر سکتے ہیں کہ جیسے چھوٹے روزے میں انسان پر کچھ پابندیاں ہوتی ہیں ویسی ہی جو بڑا روزہ ہے اسلام کا روزہ اس میں بھی انسان پر کچھ پابندیاں ہوتی ہیں اور ساری زندگی ان پابندیوں کے دائرے میں رہتے ہوئے انسان نے زندگی گزارنی ہوتی ہے عام طور پر مسلمان یہ سمجھتا ہے کہ رمضان گزر گیا اب پابندیاں ختم ہو گئیں رمضان میں مساجد آباد ہوتی ہیں گھروں سے تلاوت کی آوازیں آتی ہیں لوگ غریب غربا کی مدد کے لیے صدقات اور خیرات میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں لیکن جیسے ہی چاند رات ہوتی ہے اور عید کا دن ہوتا ہے تو مساجد ویران ہونا شروع ہو جاتی ہیں گھروں میں تلاوت کی آواز کی بجائے پھر دوبارہ ٹی وی کیبل ان چیزوں کی آوازیں گونجنا شروع کر دیتی ہیں اور وہی مسلمان جو رمضان میں صدقات دینے میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے تھے کسی کو افطاری کروانا کسی کو سحری کروانا مساجد مدارس کا خیال رکھنا بیواؤں کی خبر گیری کرنا وہی مسلمان اب شوال میں ایک ایسا غافل بن جاتا ہے کہ اس کے پڑوس میں کوئی بھوک سے مر جائے کسی کے گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہ ہو کسی یتیم بچے کے پاس سکول کی فیس کی ادائیگی کے لیے رقم نہ ہو اور مجبور ہو کر اس کی ماں اس سے ہوٹل میں کام کروائے کسی ہوٹل میں جھاڑو لگائے تو ایک مسلمان کے کان پر جوں تک نہیں رینگتی کیونکہ رمضان جو گزر گیا تو یاد رکھیے کہ رمضان جب گزرتا ہے
تو پابندیاں ختم نہیں ہوتی، پھر بڑا روزہ شروع ہو جاتا ہے، پھر اسلام کی پابندیاں، دین کی پابندیاں آپ کی طرف متوجہ ہوتی ہیں. رمضان المبارک جب گزرتا ہے تو وہ ختم نہیں ہوتا، رمضان آپ کو کچھ ذمہ داریاں دے کر جاتا ہے. عام طور پر ہمارے ہاں دو قسم کے رجحانات پائے جاتے ہیں، کچھ وہ لوگ ہوں گے جو رمضان کے گزرنے پر رونے دھونے میں مصروف ہو جاتے ہیں کہ ہم تو محروم ہو گئے، اور کچھ وہ لوگ ہوں گے جو رمضان کے گزرنے پر خوش ہوں گے کہ معاملہ ختم ہو گیا. یہ دونوں رجحانات اعتدال سے ہٹے ہوئے ہیں. جب رمضان گزرتا ہے تو اگرچہ رمضان گزرتا ہے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ تو موجود ہے، اس کی پابندیاں بھی موجود ہیں. رمضان کا مہینہ تربیت کے لیے ہے کہ 11 مہینے جو آپ نے گزارنے ہیں تو رمضان کے مہینے میں ذرا انسان کی تربیت کی جاتی ہے. جیسے فوج والے پہلے ٹریننگ دیتے ہیں، اب جتنے سخت منصب پر اس نے جانا ہوگا اسی قدر سخت ٹریننگ سے اسے گزرنا ہوگا. تو 11 مہینوں کے لیے آپ کو رمضان میں تیار کیا جاتا ہے. اگر کوئی آدمی رمضان گزرنے کے بعد غافل ہو جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ رمضان کے مہینے میں جو ٹریننگ ہونی تھی اس میں وہ فیل ہے، کیونکہ ٹریننگ وہی کامیاب ہے جو آگے جاب میں آپ کو مدد دے. اگر زندگی کے 11 مہینوں میں اللہ کی طرف میری توجہ نہیں ہے، رجوع اللہ نہیں ہے، گھر میں تلاوت کا ماحول نہیں ہے، نمازوں کی جماعت کی پابندی نہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ رمضان کے مہینے کی ٹریننگ میں نے گنوا دی ہے. اسی لیے اللہ جل جلالہ نے جہاں قرآن کریم میں رمضان کے روزوں کا حکم دیا تو ساتھ ہی یہ بھی فرمایا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي، کہ جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں دریافت کریں تو آپ انہیں بتا دیجئے فَإِنِّي قَرِيب، کہ میں ان کے قریب ہوں. کہیں وہ یہ نہ سمجھ لیں کہ رمضان کے مہینے کی جب برکتیں رخصت ہو گئیں تو اللہ کے ساتھ ہمارا تعلق بھی کٹ گیا، پابندیاں بھی ختم ہو گئیں. نہیں، ایسا نہیں ہے. جو اللہ رمضان میں سنتا ہے وہی اللہ 11 مہینے آپ کی ہر آواز کو، آپ کی ہر صدا کو سنتا بھی ہے، جواب بھی دیتا ہے. چنانچہ فرمایا فَإِنِّي قَرِيب، کہ میں اپنے بندوں سے قریب رہتا ہوں، آپ انہیں بتا دیجئے اجیب دعوت الداعی اذا دعان، جب وہ مجھے پکاریں گے، جب وہ مجھ سے دعا کریں گے تو میں انہیں جواب دیتا ہوں. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، لہذا مجھ سے مانگو تاکہ میں تمہیں جواب دوں، تاکہ میں تمہاری دعائیں قبول کروں، اور مجھ پر ایمان رکھو تاکہ تم سیدھے راستے پر چلو. تو رمضان المبارک کے حکم کے بعد یہ جو متصل یہ آیت ہے جس میں ہمیں یقین دہانی کروائی گئی کہ اللہ تمہارے قریب ہے، وہ تمہیں دیکھتا بھی ہے، تمہیں سنتا بھی ہے، تو رمضان کے حکم کے فوراً بعد اس مضمون کی آیت لانے میں حکمت اور فلسفہ یہی ہے کہ کہیں کوئی بندہ یہ نہ سمجھ لے کہ رمضان گزر گیا، برکتیں ختم ہو گئیں، دعاؤں کی قبولیت کا وقت ختم ہو گیا اور اللہ جل جلالہ کے ساتھ میرا رابطہ بھی کٹ گیا. تو رمضان گزرنے کا مطلب کیا ہے کہ آپ چھوٹے روزے سے بڑے روزے میں منتقل ہوئے ہیں، آپ ٹریننگ سیشن سے اب جاب میں آئے ہیں. پہلے آپ ٹریننگ لیتے رہے رمضان میں، اب اسی ٹریننگ سے فائدہ اٹھا کر آپ نے پوری زندگی گزارنی ہے. تو یہ آپ کی زندگی، یہ بھی ایک روزہ ہے. اور یاد رکھیے زندگی میں کچھ پابندیاں عائد ہوتی ہیں، دین پابندیوں کا نام ہے. اب ہم نے دین کو آسان سمجھ لیا، دین آسان ہے اس میں کوئی شک نہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بارہا اس چیز کا اظہار فرمایا کہ ان الدین یسرن، کہ دین آسانی کا نام ہے. لیکن ان آسانیوں کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم پابندیاں چھوڑ دیں، بلکہ دین میں کچھ حدود ہیں. آسانی اس وقت ہوتی ہے جب ان حدود کے اندر رہ کر آپ کے سامنے دو راستے ہوں، ایک نسبتاً مشکل ہو، ایک آسان ہو، تو شریعت آپ کو آسانی اختیار کرنے کی اجازت دیتی ہے. لیکن آسانی کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اس دائرے سے باہر نکل کر اپنے لیے آسانیاں تلاش کریں. ہاں، دائرے کے اندر رہتے ہوئے جو آسانی آپ کو ملتی ہے آپ اس سے فائدہ اٹھائیں. روزہ رکھنا فرض ہے، لیکن مسافر کو شریعت نے اجازت دی ہے کہ وہ چاہے تو چھوڑ دیں، یہ آسانی ہے.
تو دین کچھ پابندیوں کا نام ہے، مختلف پابندیاں دین آپ پہ عائد کرتا ہے. بنیادی طور پر دو قسم کی پابندیاں ہیں جو آپ کی زندگی میں آج کل کے دور میں آپ کو نمایاں نظر آئیں گی. پہلے نمبر پر کھانے پینے کی پابندی ہے. قرآن کریم میں اللہ جل جلالہ فرماتے ہیں، یا ایہا الرسل، اے میرے پیغمبرو، کلوا من الطیبات، پاک چیزوں میں سے کھاؤ، وعملوا صالحا، اور نیک عمل کرو. تو پاک چیزوں میں سے کھاؤ اور نیک عمل کرو، اس کا مطلب کیا ہے کہ جب رزق حلال ہوتا ہے پھر انسان نیک عمل کی طرف جلدی متوجہ ہوتا ہے. اگر پیٹ میں حرام کا لقمہ ہے تو لقمہ حرام کا جو فوری اثر ہے وہ یہ ہے کہ انسان کے دل پہ ظلمت آ جاتی ہے اور وہ پھر نیکی کی طرف نہیں آتا، اس کے قدم پھر مسجد کی طرف نہیں اٹھتے، اس کے ہاتھ پھر کسی بیوہ کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھنے کے لیے نہیں اٹھتے، پھر وہ فضول خرچیاں کرتا ہے، وقت ضائع کرتا ہے. تو رزق حلال یہ وہ بنیادی پابندی ہے جو شریعت آپ پہ عائد کرتی ہے. قرآن کریم میں جگہ جگہ حلال کھانے کی تلقین ہے. یہ جو شریعت نے جانوروں میں تقسیم کی ہے کہ اس جانور کا گوشت کھا سکتے ہو، اس کا نہیں کھا سکتے، آپ اگر حلال جانوروں پر غور کریں، بکری ہے، گائے ہے، جو بھی حلال جانور ہیں ان کی طبیعت میں آپ کو شرافت نظر آئے گی، اور حرام جانوروں پر آپ اگر غور کریں تو ان کی طبیعت میں خباثت اور غصہ نظر آئے گا. چنانچہ جتنے درندے ہیں جو چیر پھاڑ کر کھاتے ہیں، شریعت نے ان کا کھانا آپ پر حرام کیا تاکہ گوشت کے ذریعے ان کی خصوصیات آپ کے اندر نہ منتقل ہوں. اور جو شریف جانور ہیں جن کی طبیعت میں عاجزی ہے، جنہیں اللہ نے اچھے اوصاف عطا فرمائے ہیں، ان کا گوشت کھانے کی آپ کو اجازت ہے، کیونکہ گوشت کے ساتھ، لقمے کے ساتھ، خوراک کے ساتھ آپ کے اندر صفات بھی منتقل ہوتی ہیں. جیسے رزق ہوتا ہے ویسے اس کی صفات آپ پر نظر آتی ہیں. آپ حلال چیزیں کھائیں گے تو شریعت آپ کو اچھے اوصاف دے گی. بنیادی بات یہ ہے کہ شریعت نے آپ کو حلال رزق کھانے کا حکم دیا، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے تاکہ رزق حلال کے اچھے ثمرات آپ کی زندگی میں آپ پر نظر آئے. چنانچہ ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک آدمی ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعائیں کرتا ہے، پراگندہ حال ہے، عاجزی میں ہے، اور یا اللہ کرتا ہے، اور صورتحال یہ ہے کہ وَمَطْعَمُهُ حرام، اس کا کھانا حرام کا ہے، وَمَشْرَبُهُ حرام، اس کا پینا حرام کا ہے، وَمَلْبَسُهُ حرام، اس کا لباس حرام کا ہے، فَأَنَّا يُسْتَجَابُ لَهَا، تو اس کو دعا کا جواب کیسے ملے گا؟ تو کیا معلوم ہوا کہ جب آپ کے جسم پر لباس حرام کا ہے، آپ کے پیٹ میں لقمہ حرام کا ہے، تو اللہ جل جلالہ کے ہاں آپ کی دعاؤں کو رسائی بھی نہیں ملتی، قبولیت تو اگلا مرحلہ ہے. تو یہ جو ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، تو اللہ سے شکوہ کرنے کی بجائے اپنے لباس پر، اپنی خوراک پر غور کریں کہ کہیں میرے خوراک میں لقمہ حرام تو شامل نہیں ہے. ایک اور روایت کا مفہوم ہے کہ ایک لقمہ حرام 40 دن تک انسان کی دعاؤں کو قبول نہیں ہونے دیتا، انسان کی نماز کو قبول نہیں ہونے دیتا. گویا کہ ایک لقمہ حرام کی نحوست 40 دن تک انسان پر مسلط رہتی ہے، اور انسان اپنے رب سے دور ہوتا ہے کہ نمازیں پڑھے گا لیکن نمازوں کے فوائد اسے حاصل نہیں ہوں گے، دعا کرے گا لیکن اس کی دعاؤں کی رسائی اللہ کے دربار تک نہیں ہوگی. ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک بندہ حج کے لیے نکلتا ہے، اور اس کا زاد راہ حلال پیسوں سے وہ حج کرتا ہے، تو جیسی ہی وہ لبیک کہتا ہے تو ایک ندا دینے والا اسے جواب دیتا ہے کہ تیرا لبیک اور سعدیک ہم نے قبول کیا. اللہ کی جانب سے بھی اسے لبیک کہا جاتا ہے کہ بندہ کہتا ہے میں حاضر ہوں، تو وہاں سے جواب ملتا ہے کہ ہم بھی تمہاری دعائیں سننے کے لیے موجود ہیں. لیکن ایک ایسا آدمی جو حرام کے لقمے سے یا حرام کے رزق سے حج کے لیے نکلتا ہے، تو جب وہ کہتا ہے لبیک و سعدیک، تو وہاں سے جواب ملتا ہے لا لبیک ولا سعدیک،
कि हम तेरी दुआएं सुनने के लिए मौजूद नहीं हैं, तेरा लबैक और सादैक हमें मंजूर नहीं है, क्योंकि लुक्मे हराम से तुम अल्लाह तबारक व तआला के घर की ज्यारत के लिए निकले हो। ये नहुसत है रिस्के हराम की कि आपका हज रहेगा, आपकी नमाजें रहेगा, आपकी दुआएं कबूल नहीं हैं, और आपकी उमूमी जिंदगी पर भी लुक्मे हराम की नहुसतें मुसल्लत होती। ये जो घरों में लड़ाइयाँ हैं, सास और बहू की लड़ाइयाँ हैं, मियाँ और बीवी की लड़ाइयाँ हैं, बेटे नाफरमान हैं, बच्चियां बात नहीं मानती, बाप के घर में चलती नहीं है, और फिर बाप भागता दौड़ता है, माँ भागती दौड़ती है कि किसी ने कुछ कर दिया होगा, और वो आमिल भी कोई ना कोई चीज निकाल के ले आता है कि ये चीज तुम्हारे ऊपर हुई है। तो मेरे भाई, किसी ने कुछ नहीं किया, हमने खुद किया है। कि जब मैं अपने खालिक का नाफरमान हूँ तो मैं ये कैसे उम्मीद रखूं कि जो मेरे इताअत गुजार हैं, मेरी औलाद है, मेरे मुलाजमीन हैं या मेरी बीवी है, वो कैसे मेरी इताअत करेंगे। चुनाचे एक बुजुर्ग का मशहूर कौल है कि हम अपने गुनाहों को अपनी सवारियों में तलाश करते थे, कि जब सवारी शोखी करती थी या सवारी इशारा नहीं मानती तो हम समझ जाते थे कि हमने अल्लाह की कोई नाफरमानी की है, और उस नाफरमानी का असर अब हमारी सवारी पर नजर आता है कि जब मैं अल्लाह का बागी हूं तो मेरी सवारी मेरी बागी है। तो घरों में अगर लड़ाइयां हैं और टेंशन का माहौल है, जहनी इस्तेराब है, तो उसका हल अल्लाह तबारक व ताला की इताअत और रिज़्क़ हलाल में तलाश करो। अपनी आमदनी पे गौर करो कि कहीं मेरी आमदनी में कहीं हराम की आमीजश तो नहीं है। एक लुक्मे हराम या एक हराम का पैसा आपकी पूरी आमदनी को नापाक कर देता है। एक बाल्टी पाक साफ पानी की हो, उसमें एक लुकमा शराब का डाल दें, खून का डाल दें, तो वो एक कतरा उस पूरी बाल्टी को नापाक कर देता है। तो याद रखिए कि अपने रिजक पर, अपनी आमदनी पर गौर करने की जरूरत है। आपको असलाफ में दर्जनों मिसालें मिलेंगी। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु का मशहूर वाकया है, उनका एक गुलाम था और दौरे जाहिलियत में वो कहानत का काम करता था कि लोगों को गैब की खबरें देना, जैसे नजूमी होते हैं, और उस पर उसने कुछ कमाई भी की थी। अब हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु को उसका इलम नहीं था, चुनाचे उसने हजरत अबू बकर सिद्दीक की खिदमत में जब वो आया तो उसके पास पिछले जमाने की कमाई थी, उसने उसमें से कोई चीज लाकर हजरत अबू बकर सिद्दीक की खिदमत में पेश की, उन्होंने खा ली। जब बाद में इलम हुआ कि ये तो उसने मुझे कहानत की आमदनी में से खिलाया है, तो उन्होंने अपने हलक में उंगली डाली और कह की, और जब तक पूरा मैदा खाली ना हुआ उस वक्त तक उनको चैन ना आया कि कहीं लुक्मा हराम मेरे बदन का जुज ना बन जाए। इसी तरह का वाकया हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का भी मारूफ है कि एक मरतबा उन्होंने कोई दूध पिया। अब बाद में पता चला कि ये दूध तो जकात के ऊंटों का है, जिसका जाहिर है वो मसरफ नहीं थे, तो उन्होंने भी अपने हलक में उंगली डाली और जब तक मुकम्मल कह न कर ली और वो मैदा खाली न किया उस वक्त तक उनको चैन नहीं आया। ये पाबंदियां हैं जो शरीयत आप पर लागू करती है आपकी जिंदगी में। सही बुखारी में एक बड़ा दिलचस्प वाकया है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुज़श्ता उम्मतों का एक वाकया बयान फरमाया कि एक आदमी ने गुज़श्ता उम्मतों में से किसी दूसरे आदमी से ज़मीन खरीदी। अब जो खरीदार था उसे ज़मीन का कब्ज़ा मिल गया। कब्ज़ा मिलने के बाद कहीं खुदाई के दौरान उसे एक बर्तन, कोई मटका मिला जिसमें सोना था, जवाहरात थे। अब उसका तकवा मुलाहजा कीजिए कि वो दौलत से भरा हुआ मटका लेकर फिरोख्त करने वाले के पास गया जिससे उसने ज़मीन खरीदी थी, और जाके उसको कहा कि भाई मैंने आपसे ज़मीन खरीदी थी, ये मटका तो नहीं खरीदा, मैंने आपको ज़मीन की कीमत दी थी, अब ये मटका निकल आया, अब ये आप ले लीजिए, ये आपका है। तो उसने कहा कि जब मैंने तुम्हें ज़मीन बेची है तो अपने तमाम तर फवायद समेत बेची है, और ये भी ज़मीन का एक फ़ायदा है जो तुम्हें मिल गया, अब मैं तो नहीं ले सकता ये। अब उन दोनों में तकरार शुरू हो गई। एक कहता है ये तुम्हारा है, तुम्हारा हक है, ये तुम ले लो। दूसरा कहता है कि नहीं, ये तुम्हारा हक है, तुम ले लो। ये तकवे का आलम था, हर एक को ये फिक्र थी कि कहीं मेरे पेट में मेरी औलाद को
کہیں حرام کا لقمہ نہ مل جائے. تو ایک کہتا ہے یہ تمہارا ہے لے لو, دوسرا کہتا ہے تمہارا ہے, اور یہی لڑائی پھر جا کے ایک منصف تک پہنچی. ملا علی قاری رحمہ اللہ نے اس حدیث کی تشریح میں منصف کا نام حضرت داؤد علیہ السلام ذکر کیا ہے کہ یہ ان کے دور کا واقعہ ہے اور ان کی عدالت میں یہ معاملہ پیش ہوا. تو جج نے, منصف نے یہ فیصلہ کیا, ان سے پوچھا, ایک سے کہا تمہارا کوئی بیٹا ہے, اس نے کہا ہے, دوسرے سے کہا تمہاری کوئی بیٹی ہے, اس نے کہا ہے, تو کہا ان دونوں کی شادی کر دو اور یہ جو جواہرات ہیں مٹکے میں جو مال ملا ہے یہ ان کی شادی پہ خرچ کر لو, اس طریقے سے اس مال کا فائدہ تم دونوں تک پہنچ جائے گا اور جو بچ جائے تو وہ اللہ کے راستے میں صدقہ کر دو. تو اس واقعے سے آپ اندازہ لگائیں کہ جن کے دلوں میں اللہ نے خوف ڈالا ہوتا ہے, جنہوں نے اللہ کے ہاں پیش ہونا ہوتا ہے, جنہیں یہ احساس ہوتا ہے کہ جو میرے پاس مال ہے رزق ہے اس کے ایک ایک دھیلے کا میں نے اللہ کو حساب دینا ہے, تو جن کے دلوں میں اللہ تعالیٰ یہ احساس پیدا کر دے ان کی یہ صورتحال ہوتی. تو یہ پہلی قسم کی پابندی ہے جو زندگی کے اس طویل روزے کے دوران شریعت آپ پر یہ عائد کرتی ہے کہ تمہارے پیٹ میں حرام کا لقمہ نہ جائے. اور دوسرے نمبر پر جو بڑی پابندی ہے وہ اطاعت کی ہے, عبادت کی ہے, اللہ جل جلالہ کی عبادت کرو. ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان وإيتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر. اس میں عبادات کا بھی حکم ہے, اوامر بھی ہیں اور نواہی بھی ہیں کہ شریعت زندگی کے اس طویل روزے کے دوران کن کن چیزوں کا آپ سے مطالبہ کرتی ہے. عبادات جو آپ کرتے ہیں, روزہ ہے, زکوٰۃ ہے, حج ہے, نماز ہے, یہ تمام عبادات ان کی پابندی ہر مسلمان نے زندگی کے اس طویل روزے کے دوران کرنی پڑتی ہے. اور ایک اضافی بات سمجھ لیجئے کہ نمازیں تو پانچ ہیں جنہیں ہم فرائض کہتے ہیں, لیکن ان فرائض کی تکمیل کے لیے شریعت نے کچھ سنتیں مقرر کی ہیں, ان سنتوں کی تکمیل نوافل سے ہوتی ہے. تو یہ مختلف درجہ بندیاں ہیں. عام طور پر ہمارے بہت سارے حضرات کو غلط فہمی ہوتی ہے اور وہ اس مغالطے کا شکار ہوتے ہیں کہ ہم صرف فرائض کے پابند ہیں کہ جمعہ ہے تو دو فرض ہیں, ظہر کی نماز ہے تو چار فرض ہیں, عشاء کی نماز ہے تو چار فرض ہیں, فجر ہے تو دو فرض ہیں, فرائض پڑھ لیے اب ہم اپنے ذمہ داری سے سبکدوش ہو گئے. ایسا نہیں ہے. یقیناً اگر آپ روایات کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو دو قسم کی اصطلاحات ملیں گی, ایک اصطلاح فرائض کی ہے اور ایک اصطلاح تطوع کی ہے. فرائض تو واضح ہیں اور تطوع سے مراد اضافہ ہے. ان فرائض پر جو بھی اضافہ ہے, چاہے وہ سنتیں ہوں, چاہے وہ نوافل ہوں, چاہے وہ سنتیں موقت نہ ہوں غیر موقت نہ ہوں, یہ تمام تطوعات کے ضمن میں آتی ہیں کیونکہ یہ فرائض پر اضافہ ہیں, اضافی چیزیں ہیں. صحابہ کرام کے دور میں چونکہ عمل کی طرف سبقت کی جاتی تھی اور قانون سازی نہیں تھی, ان کے ہاں یہ درجہ بندی نہیں تھی کہ یہ نفل ہے اسے کبھی پڑھنا ہے کبھی نہیں پڑھنا, یہ سنت ہے اس کا درجہ فرض سے کم ہے اور یہ فرائض ہیں. صحابہ کا تو یہ مزاج تھا کہ پیغمبر کو جو کام کرتے ہوئے دیکھا ہے تو اس کی قانونی حیثیت میں پڑے بغیر اس پہ عمل کرنا ہے. بعد میں جیسے جیسے ہر علم میں ترقی ہوتی گئی تو فقہا نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادات, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو جو ترغیب دی تھی, ان تمام چیزوں کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے درجہ بندی کی, قانون سازی کی کہ یہ فرض ہے اور فرض کے بعد واجب کا درجہ ہے, واجب کے بعد سنت موقدہ کا درجہ ہے, سنت موقدہ کے بعد غیر موقدہ ہیں نوافل ہیں. تو یہ درجہ بندیاں ہیں. آپ نماز پڑھتے ہیں فرض, اب فرض سے پہلے بعض سنتیں ہیں جو موقدہ ہیں, جیسے ظہر سے پہلے آپ چار سنتیں موقدہ پڑھتے ہیں. اب حدیث میں آتا ہے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے, وہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ میں زوال کے بعد مستقل طور پر دیکھتا ہوں کہ آپ چار رکعت پڑھتے ہیں فرائض سے پہلے, یہ چار ظہر کی سنتیں مراد ہیں, تو اس کی کیا وجہ ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ زوال کے بعد یہ جو وقت ہے اس میں آسمان کے دروازے کھلتے ہیں,
اور میری یہ خواہش ہے کہ جب دروازے کھلیں تو میری جانب سے کوئی نیک عمل اوپر جائے، اس لیے میں ان چار رکعتوں کی پابندی کرتا ہوں۔ چنانچہ امت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر ان چار رکعات پر پابندی اختیار کی۔ جتنی بھی سنتیں موکدہ ہیں، آپ کو ہر سنت کے بارے میں کوئی نہ کوئی ترغیبی روایت ملے گی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی نہ کوئی عمل ملے گا، اور مجموعی اعتبار سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک روایت ہے جس میں وہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو آدمی روزانہ 12 رکعات سنتوں کی پابندی کرے تو اللہ جل جلالہ اس کے لیے جنت میں گھر تعمیر کرتے ہیں۔ ان میں 2 رکعات سنتیں فجر کی ہیں، 4 رکعتیں ظہر سے پہلے کی ہیں، 2 رکعتیں ظہر کے بعد کی ہیں، 2 رکعتیں مغرب کے بعد کی ہیں، اور 2 رکعتیں عشاء کے بعد کی ہیں، جن کو ہمارے فقہائے حنفیہ سنن موکدہ کہتے ہیں۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی اس روایت کی بنیاد پر اور ان سنتوں کی اپنی انفرادی روایت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ترغیب کو دیکھتے ہوئے فقہا نے اس کو سنت موکدہ کہا۔ تو عمل کی طرف آئیں، قبر میں میں نے جانا ہے، جو بات کر رہے اس نے نہیں جانا۔ صحابہ کا ماحول دیکھیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مزاج دیکھیں، اور ان سنتوں کی یا نماز سے پہلے اور بعد میں ہم جو سنتیں پڑھتے ہیں ان کی انفرادی فضائل اگر آپ دیکھیں تو آپ کا دل نہیں چاہے گا ان کو چھوڑنے کے لیے۔ اشراق کے نوافل ہیں، ایک روایت میں آتا ہے کہ جو آدمی فجر کی نماز پڑھتا ہے اور نماز پڑھنے کے بعد اپنی جگہ سے نہیں اٹھتا، ذکر اذکار کرتا ہے یہاں تک کہ سورج طلوع ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد وہ 2 رکعات نفل پڑھ کے جاتا ہے، تو اسے ایک مقبول حج اور عمرے کا ثواب ملتا ہے۔ ابھی ایک مشہور روایت ہے، اب کس کا دل کرے گا کہ روزانہ ایک حج اور مقبول عمرے کا ثواب چھوڑ دے؟ بہت معمولی سا کام ہے۔ جب فجر کی نماز ختم ہوتی ہے تو 10-15 منٹ کے بعد سورج طلوع ہو جاتا ہے، تو 15 یا 20 منٹ انتظار سے اگر شریعت آپ کو ایک مقبول حج اور عمرے کا ثواب دیتی ہے تو اس سے محروم رہنا پھر یہ محروم ہی نہیں ہے تو اور کیا ہے۔ تو یاد رکھیے کہ یہ جو زندگی کا طویل روزہ آپ نے رکھا ہے، اس میں شریعت کی کچھ پابندیاں آپ پہ عائد ہوتی ہیں، اور ان پابندیوں کو لے کر چلنا یہ بندگی کا تقاضا ہے۔ ان پابندیوں کے اندر اگر ہیلے بہانے سے رخصتیں تلاش کریں گے تو رخصتیں تو مل جائیں گی، لیکن پابندیوں کو اپنانے میں اور عمل کرنے میں جو اجر ہے، جو فضیلت ہے، انسان اس سے محروم ہو جاتا ہے۔ یقیناً اللہ جل جلالہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست اقدس سے اسے حوض کوثر کا پانی بھی نصیب کریں گے، میدان حشر کی ہولناکیوں سے بھی اس کی حفاظت ہوگی، اور اللہ جل جلالہ جنت میں اسے اعلیٰ مقام بھی دے گا۔ بس ضرورت اس بات کی ہے کہ زندگی شریعت کی پابندیوں کے تحت گزاریں۔